بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج کی ویڈیو آپ لوگوں کے لیے بہت زیادہ امپورٹنٹ اور بہت بڑی اپڈیٹ ہے, خاص کر کے ان لوگوں کے لیے جن لوگوں نے چائنا ویکسین لگوائی ہے یا پھر اپنے اپنے ملک سے ویکسین لگوائی ہے, تو ان کے لیے بہت بڑی اپڈیٹ آ چکی ہے. آپ لوگوں کو بتاتے چلو کہ سعودی حکام کی جانب سے بہت بڑا اعلان کر دیا گیا ہے, تو اس کی مکمل ڈیٹیل آپ کو ملے گی اسی ویڈیو, تو ویڈیو پوری دیکھیے گا. اور اگر آپ میرے چینل پر نہیں ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں, ساتھ میں دے گی بیل آئکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو لیٹسٹ اپڈیٹ سب سے پہلے مل جائے کر. اور اگر آپ ابھی تک ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور شیئر لازمی کر دیا کریں تاکہ جو لوگ بھی فرائڈس کے حوالے سے پریشان بیٹھے ہوتے ہیں ان تک یہ ویڈیو لازمی پہنچ جائے. تو آپ لوگوں کو بتاتی چلوں کہ جنرل بلال اکبر صاحب کی جانب سے بھی یہ بتایا گیا ہے کہ سعودی عرب کا دورہ کرنے وزیر اعظم صاحب جا رہے ہیں 24 اکتوبر تک, اور وہ 3 روزہ تک دورہ کریں گے. تو انشاءاللہ اس حوالے سے فلائٹس مکمل طور پر بحال کر دی جائیں گی. یہ تھی ہماری آج کی نئی اپڈیٹ. ایسے مزید اپڈیٹ رکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کر